إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. حضرات، گزشتہ سالوں میں ایام حج کی مناسبت سے ہم نے کئی مرتبے آپ کے سامنے مکہ مکرمہ کی عظمت کے حوالے سے گفتگو کی ہے، خانہ کعبہ کی عظمت پر روشنی ڈالی ہے. اس لیے آج ہم نے مناسب سمجھا کہ آج کے خطبے میں مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس محبوب شہر کے حوالے سے کتاب و سنت کی روشنی میں آج کے خطبے میں گفتگو کی جائے. میں نے اپنی گفتگو کو شروع کرنے کے لیے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت پڑھی، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی کو ایک دعا سکھائی. کہا کہ وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقِ، اے پیغمبر آپ یہ دعا پڑھتے رہیے کہ پروردگارہ مجھے سچے مقام میں داخل فرما، سچی جگہ مجھے لے جا. وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقِ، اور مجھے سچائی کے ساتھ نکال دے. واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، اور اپنی جانب سے میرے لیے ایک ناقابل تسخیر غلبہ عطا فرما. اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کے ایک بڑے طبقے نے یہ فرمایا ہے کہ یہ آیت ہجرت کے پس منظر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس آیت میں دعا سکھائی گئی ہے. ہجرت کا زمانہ قریب آ رہا تھا، مکے سے آپ کو نکلنا تھا، مدینہ منورہ میں آپ کو داخل ہونا تھا. اس حوالے سے ہجرت، عملی طور پر ہجرت کرنے سے پہلے ہجرت کی دعا آپ کو سکھائی گئی. اور اس میں غور طلب بات یہ ہے کہ مدینہ جہاں آپ کو ہجرت کرنی تھی، اس کو اللہ رب العالمین نے مدخل صدق قرار دیا ہے. یہ سچی جگہ ہے، یہ سچا مقام ہے. تو پیارے نبی کو یہ دعا سکھائی گئی کہ آپ جب تک ہجرت نہ ہو یہ دعا پڑھتے رہیے. حضرات، مدینہ منورہ یہ وہ شہر ہے کہ جب سرزمین مکہ مسلمانوں کے لیے اور اسلام کے لیے تنگ ہو گئی، تو اس وقت اسلام کو جہاں پناہ ملی، مسلمانوں کو جہاں پناہ ملی، یہ وہی شہر مدینہ منورہ ہے.
کتاب و سنت میں اس کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں اور اس کی بڑی خصوصیتیں بیان کی گئی ہیں. میں آج کے خطبے میں ان میں سے چند ایک باتیں اپنے محدود وقت میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. اس شہر کی فضیلت کا ایک پہلو یہ ہے کہ جس طرح کسی بھی شہر کی فضیلت کا ایک پہلو یہ ہوتا ہے اس کے ناموں کی کثرت. مدینہ منورہ کے بھی کئی نام ہیں, مشہور نام تو مدینہ ہے, اس کا ایک نام طیبہ بھی ہے, اس کا ایک نام طیبہ بھی ہے, اس کا ایک نام دار الحجرہ بھی ہے, اس کا ایک نام دار الایمان بھی ہے, اس کا ایک نام الدار بھی ہے. قرآن مجید میں اور احادیث میں یہ سب نام آپ کو کئی ایک احادیث میں آپ کو ملیں گے. اسی طرح سے حضرات اس شہر کی فضیلت کا ایک پہلو یہ بھی ہے, یہی وہ شہر ہے جہاں جانے کے بعد اسلام ایک عالمی دعوت کی شکل اختیار کر گیا. یہی وجہ ہے کہ ہجرت کے حوالے سے پیارے نبی نے یہ بات احادیث میں ارشاد فرمائی تھی, امرت بقرية تأكل القرى, امرت بقرية تأكل القرى, مجھے ایک ایسے شہر ہجرت کرنے کا حکم ہے, میں اپنی ہجرت کے لیے ایک ایسے شہر کا انتخاب اللہ کے حکم سے کر رہا ہوں جو شہر کے سارے شہروں کو کھا جائے گا, جو بستی کے سارے ساری بستیوں کو نکل جائے گی. اس حدیث کی تفسیر کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا ہے یعنی مدینہ منورہ, یہیں سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے وہ قافلے روانہ ہوئے تھے کہ جو دنیا کے مشرق و مغرب اور دنیا کے کونے کونے تک جنہوں نے اسلام کو پہنچایا, اور یہیں سے وہ قافلے روانہ ہوئے تھے جن قافلوں نے جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے زمین کے چپے چپے میں علم اسلام کو بلند کیا تھا. اسی لیے آپ نے مدینہ کا تعارف اس حیثیت سے کرایا کہ قریت تأکل القرى, ایک ایسا شہر جو سارے شہروں کو نگل جائے گا, ایک ایسی بستی جو ساری بستیوں کو ہضم کر جائے گی. حضرات مدینہ منورہ کی ایک خصوصیت یہ بھی قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ جب تک مکہ فتح نہ ہوا مدینہ کی ہجرت واجب تھی, مدینہ ہجرت کرنا واجب تھا. کوئی مکے میں رہے اسلام لا لے اور اسلام قبول کر کے وہ مکے ہی میں رہنا چاہے, ناجائز تھا. مکے میں اسلام قبول کرنے والے اور اطراف مکہ اسلام قبول کرنے والے ہر شخص کے لیے ضروری تھا کہ وہ مدینہ ہجرت کرتا. اگر کوئی اسلام لا لے اور ہجرت نہ کرے بہت بڑا کبیرہ گناہ تھا. اور انہی لوگوں کے سلسلے میں اللہ نے سورہ نساء میں فرمایا ان الذين توفاهم الملائكه ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض قالوا الم تكن ارض الله واسعه فتهاجروا فيها فاولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. کہ جو لوگ اسلام تو لا لیے پر مکے ہی میں رہے, انہوں نے مدینہ ہجرت نہ کی, موت کے وقت ملائکہ انہیں ڈانٹیں گے اور ڈانٹتے ہوئے کہیں گے الم تكن ارض الله واسعه, کیا اللہ کے زمین کشادہ نہ تھی, فتہاجروا فیہا, کہ تم اس میں ہجرت کرتے, فاولئک مأواہم جہنم, یہ لوگ جنہوں نے اسلام تو قبول کر لیا پر مدینہ نہیں آئے, مدینہ کی سکونت اختیار نہ کی, فاولئک مأواہم جہنم, یہ جہنم میں جائیں گے, وساءت مصیرا, اور بہت برا ٹھکانہ ہے یہ. ہجرت مدینہ واجب تھی, پیارے نبی چاہ رہے تھے مدینہ آباد ہو, سب لوگ یہاں آئیں, یہاں مسلمانوں کی ایک طاقت بن جائے, مسلمانوں کی ایک اجتماعیت یہاں جو ہے وجود میں آ جائے, اور پھر یہیں سے اسلام کے قافلے دنیا بھر میں جائیں. اور وہی ہوا. بعد میں پیارے نبی نے مدینہ کے مستقبل کے حوالے سے بھی صحابہ کو تعلیم دی, تلقین کی, کہا کہ دیکھو بہت سارے شہر فتح ہوں گے, بہت سارے شہر, شام فتح ہوگا, یمن فتح ہوگا, فارس فتح ہوگا, بہت سارے ممالک فتح ہوں گے, لوگ آئیں گے اپنی اپنی فیملیوں کو لے کر مدینہ خالی کر کے, کوئی شام جائے گا, کوئی یمن جائے گا, کوئی فارس جائے گا. آپ نے فرمایا والمدینہ خیر لہم لو کانوا یعلمون, ان جانے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ مدینہ ان کے حق میں بہتر ہے, مدینہ کی زندگی ان کے حق میں بہتر ہے, مدینہ کا
قیام ان کے حق میں بہتر ہے، مدینے کی سکونت ان کے حق میں بہتر ہے. لو کانوا یعلمون، کاش کے لوگ اس حقیقت کو جان لیتے، وہ لوگ جو مدینے کو چھوڑ کر دوسرے شہروں میں جا کے رہ رہے ہیں اور سکونت اختیار کر رہے ہیں. احادیث میں پیارے نبی نے یہ بھی تعلیم دی ہے، مدینے میں رہتے ہوئے آپ کو بھلے سے کوئی دشواری کیوں نہ ہو، مدینے میں رہتے ہوئے آپ کو کوئی تکلیف کیوں نہ ہو، مدینے میں رہتے ہوئے آپ کو مشقتوں کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے. پیارے نبی نے فرمایا، جو مدینے میں رہتے ہوئے مدنی زندگی کی تکلیفوں کو برداشت کرے گا، جو مدینے میں رہتے ہوئے مدنی زندگی کی مشقتوں کو جھیلے گا، میں اس کے حق میں کل روز قیامت خاص سفارش کرنے والا ہوں. اس طرح حضرات دیکھیے، اس پیارے نبی نے چاہا کہ مدینہ آباد رہے، اور اس طرح کہ یہ شہر، یہ اسٹیٹ مسلمانوں کی ایک قوت بن جائے اور ایک طاقت بن جائے. اور نہ صرف اپنے زمانے میں، آپ نے اپنے بعد کے دور کی بھی فکر کی، اپنے مستقبل کے حوالے سے بھی آپ نے فرمایا کہ مدینے کو ہمیشہ آباد رکھا کرو. حضرات، سب مدینہ منورہ کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ جس طرح مکہ مکرمہ کا ایک مخصوص علاقہ حرم کہلاتا ہے، ہم نے پچھلے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کیا تھا، سرزمین مدینہ بھی، آج مدینہ شہر بہت پھیل گیا، لیکن مدینہ شہر کا ایک علاقہ جسے پیارے نبی نے دو پہاڑوں کے درمیان کا علاقہ قرار دیا، ایک پہاڑ ہے ثور، ایک پہاڑ ہے عیر. آپ نے کہا ثور اور عیر کے درمیان جو مدینہ ہے، یہ سرزمین حرم ہے. بعض اہل علم نے اس کو دوسرے الفاظ میں حر شرقیہ اور حر غربیہ سے تعبیر کیا، کہا کہ یہ جو حرتین ہیں، پتھریلی زمین حر شرقیہ اور حر غربیہ کے درمیان جو مدینہ شہر ہے، یہ سرزمین حرم ہے. جیسے مکہ سرزمین حرم ہے، مدینہ بھی سرزمین حرم ہے. یہ حرمت والی زمین ہے، یہاں گناہ کرنا بہت بڑی بات ہے، یہاں فتنہ و فساد کا خیال بھی انسان نہ کرے. پیارے نبی نے بدعتی وہ جہاں بھی بدعت ایجاد کرے مردود ہے، لیکن مدینے میں رہتے ہوئے جو فتنہ و فساد اور بدعت و خرافات کے کام کرتا ہے، پیارے نبی نے ایسے شخص کے حق میں خاص طور پہ لعنتیں سنائی ہیں. یہ سرزمین حرم ہے، یہاں قتل و خون ریزی نہیں ہونی چاہیے، یہاں خون خرابہ نہیں ہونا چاہیے، یہاں فتنہ و فساد نہیں ہونا چاہیے، یہاں کسی سے چھیڑ چھاڑ نہیں ہونا چاہیے، یہاں کے خضرو پودے نکالے نہیں جانے چاہیے. سرزمین مکہ کی جو حرمتیں ہیں، سرزمین مدینہ کی بھی وہ حرمتیں ہیں. پیارے نبی نے دعا کی اللہ سے، کہا کہ پروردگارہ، تیرے خلیل ابراہیم کی دعاؤں سے تو نے مکے کو سرزمین حرمت والی سرزمین بنایا، میں وہی دعا اس شہر مدینہ کے حق میں کرتا ہوں جس طرح تو نے اپنے خلیل کی دعا کو قبول کرتے ہوئے سرزمین مکہ کو حرمت والی سرزمین بنایا، میری دعا کو بھی قبول کر لے اور مدینے کو حرمت والا بنا دے. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کی یہ دعائیں قبول کی، اور سرزمین اور شہر مدینہ کا ایک مخصوص علاقہ جو عیر اور ثور نامی دو پہاڑوں کے درمیان واقع ہے، یہ سرزمین حرم کہلاتا ہے. حضرات، اس شہر مدینہ کے حق میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص دعائیں ہیں، خاص دعائیں ہیں. پیارے نبی ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، آپ کے ساتھ صحابہ کا ایک جم غفیر ہجرت کر کے مدینہ پہنچا. مدینہ پہنچنے کے بعد ہوا یہ، وہاں کا موسم راس نہیں آیا، وہاں کی آب و ہوا راس نہیں آئی، وہاں کا کلائمنٹ صحابہ کو سیٹ نہ ہوا، بیمار ہو گئے، مہاجرین میں وبائی امراض پھیل گئے، اور سب صحابہ کو ان کا اصلی وطن مکہ مکرمہ یاد آنے لگا، مکہ مکرمہ کی یاد ستانے لگی. اس لمحے پیارے نبی نے دعا کی، اللہم حبب الینا المدینہ، اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ. اے اللہ، جس طرح تو نے شہر مکہ کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی ہے، اے اللہ اس شہر مدینہ کی محبت بھی ہمارے دلوں میں ڈال دے. اور اللہ کے نبی نے دعا کی، اے اللہ یہ جو وبائی مرض یہاں پھیلا ہوا ہے، اے اللہ اس وبائی مرض کو جحفہ منتقل کر دے. پیارے نبی کی دعا قبول ہوئی. پیارے نبی نے خود خواب دیکھا یا پھر کسی صحابی نے خواب دیکھا کہ ایک بہت ہی بھیانک شکل والی عورت، پراگندہ بالوں والی عورت مدینہ سے نکل کے جحفہ جا رہی ہے.
دوسرے دن پیارے نبی نے بشارت سنائی، کہا کہ خوش ہو جاؤ، یہ اچھا خواب ہے، یہ پراگندہ بالوں والی عورت، یہ بھیانک شکل والی عورت جو مدینے سے نکل کے جوفہ جا رہی ہے، اس سے مراد یہ وبائی بیماری ہے، یہ وبائی امراض ہیں جو ہم مہاجرین میں پھیلے ہوئے ہیں، مہاجرین اب شفا یاب ہو جائیں گے، اور ہوا ویسے ہی۔ تو اس شہر مدینہ کے حق میں پیارے نبی کی خاص دعائیں ہیں کہ اللہ اہل ایمان کے حق میں یا اہل ایمان کے دلوں میں اس شہر مدینہ کی محبت ڈال دے۔ پیارے نبی نے اس شہر کے حق میں، اس کے ذرے ذرے کے حق میں برکت کی دعا دی۔ آپ نے صحیح مسلم کی ایک حدیث کے مطابق آپ نے فرمایا، اللہم بارک لنا فی مدینتنا، اللهم بارك لنا في مدينتنا، اللهم بارك لنا في صائنا، اللهم بارك لنا في مدنا۔ اے اللہ ہمارے شہر مدینہ میں برکت عطا فرما، مدینے کے سا میں برکت عطا فرما، مدینے کے مد میں برکت عطا فرما۔ سا اور مد اس دور کے پیمانے تھے جس میں غلہ اللہ ناپا جاتا تھا۔ آپ نے کہا اے اللہ مدینے کے سامنے برکت دے دے، مدینے کے مد میں برکت دے دے۔ مدینے میں رہنے والے، وہاں زندگی گزارنے والے، خصوصاً وہ لوگ جو دنیا کے دوسرے شہروں میں رہ چکے ہیں اور پھر مدینے کی سکونت بھی انہیں نصیب ہوئی، وہ جان سکتے ہیں کہ مدینے کی زندگی میں کیسی برکتیں ہیں، مدینے کی زندگی میں کیسا سکون ہے، مدینے کی آمدنی میں کیسی برکت ہے۔ یہ ہر شخص، بہت سارے لوگوں نے اپنے تجربات لکھے ہیں، یہ دراصل اس دعائے نبوی کا کرشمہ ہے جو آپ نے خاص طور پر اس شہر کے حوالے سے برکت کی دعا فرمائی۔ اور اسی برکت کا مظہر ہے حضرات مدینے کی کھجوروں کے سلسلے میں، اور خاص طور پر مدینے کی جو اجوا کھجور ہے اس کے سلسلے میں پیارے نبی نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہا کہ جو شخص مدینے کی 7 اجوا کھجوریں صبح سویرے کھا لے، صبح سویرے نہار پیٹ 7 کھجوریں کھا لے، اس سارے دن اس پہ جادو کوئی بھی کر لے کوئی جادو اثر نہیں کرے گا۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا، نہ صرف جادو بلکہ جس دن مدینے کی 7 اجوا کھجوریں صبح سویرے کوئی کھا لے، اس دن اس کو زہر بھی پلا دیا جائے کوئی زہر اس پہ اثر نہیں کرے گا۔ یہ عظیم بشارت ہے، یہ عظیم خصوصیات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے حوالے سے بیان فرمائی ہیں۔ حضرات مدینے کے مستقبل کے حوالے سے پیارے نبی نے یہ بھی ایک خصوصیت بیان فرمائی، جب دنیا بھر میں فساد عام ہو جائے گا، جب دنیا بھر میں فتنے پھیل جائیں گے، جب دنیا بھر میں ایمان والے خطرات میں گر جائیں گے، جب اسلام دنیا بھر میں اجنبی ہو جائے گا، پیارے نبی نے فرمایا جب دنیا بھر میں اسلام اجنبی ہو جائے گا اس وقت حقیقی اسلام مدینے میں پناہ گزین ہو جائے گا، اسلام کی حقیقی شکل، اسلام کی حقیقی صورت مدینے میں محفوظ رہے گی۔ آپ نے ارشاد فرمایا، ان الایمان لا یعرض الی المدینہ کما تعرض الحیۃ الی جحریہ، کہا کہ ایمان اسی طرح مدینہ سمٹ جائے گا جس طرح ایک سانپ اپنی بل اور اپنی سوراخ کی جانب سمٹ کے جاتا ہے، یعنی جس طرح ایک سانپ اپنی ہود سے نکلتا ہے، اپنی بل سے نکلتا ہے، پورا علاقہ گھومتا ہے، پورا میدان گھومنے کے بعد دوبارہ پھر اسی سوراخ میں داخل ہو جاتا ہے۔ آپ نے کہا اسلام کا سفر مدینے سے شروع ہوا، جیسا ہم نے کہا سفر تو مکے سے شروع ہوا لیکن عالمی دعوت کی شکل اسلام نے جو اختیار کی یہ مدینے سے، تو مدینے سے اسلام کی کرنیں دنیا کے کونے کونے میں گئیں، اسلام دنیا کے مشرق و مغرب میں پہنچا، دنیا کے چپے چپے میں اسلام کا جھنڈا لہرایا۔ لیکن قرب قیامت جب فتنوں کا دور آئے گا، فتنوں کا زمانہ آئے گا، اسلام اجنبی ہو جائے گا، حقیقی اسلام دنیا میں ناپید ہو جائے گا، پیارے نبی نے فرمایا اس وقت دین اسلام کو پناہ، اس وقت پھر سے شہر مدینہ پناہ دے گا۔ جب مکے کی سرزمین تنگ ہوئی تھی، جس طرح اسلام کو مدینہ منورہ کی سرزمین نے پناہ دی، قیامت کے قریب بھی جب دنیا بھر کی سرزمین، دنیا بھر کے ممالک اور دنیا بھر کے شہر اسلام کے لیے تنگ ہو جائیں گے، اس وقت بھی اسلام کو دوبارہ پھر سے پناہ اسی شہر مدینہ میں ملے گی۔ آپ نے فرمایا، ان الایمان لا یعرض الی المدینہ کما تعرض الحیۃ الی جحریہ، جس طرح سے ایک سام اپنی بل کی طرف پناہ گزین ہوتا ہے، اسی طرح اسلام بھی دنیا بھر کا سفر کرنے کے بعد دوبارہ مدینے کی سمت لوٹ آئے گا، پلٹ آئے گا۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہر مدینہ کی خصائص کو بیان کرتے ہوئے ایک خصوصیت یہ بھی ارشاد فرمائی، کہا کہ مدینہ اور اہل مدینہ، مدینہ والوں کے ساتھ جو بھی برا چاہے گا،
مدینہ والوں کے ساتھ جو بھی مکر کرنا چاہے گا، مدینہ میں رہ کر مدینہ کے باشندوں کے ساتھ جو بھی فتنہ و فساد مچانا چاہے گا، پیارے نبی نے فرمایا اس شہر کے ساتھ، اس شہر میں رہنے والوں کے ساتھ اللہ کی کچھ ایسی مدد شامل حال ہے، اللہ کی کچھ ایسی تائید شامل حال ہے کہ یہ مدینہ والوں کا برا چاہنے والا اسی طرح پگھل جائے گا جس طرح نمک پانی میں پگھلتا ہے۔ کما یذوب الملح فی الماء، آپ نے فرمایا کہ مدینہ والوں کے خلاف سازشیں کرنے والا، مدینہ والوں کے خلاف بری تدبیریں کرنے والا، مدینہ والوں کے خلاف مکاریاں کرنے والا، اللہ کی مار اس میں ایسی پڑے گی نمک پانی میں ڈالنے پہ جیسے نمک گھلتا ہے، یہ فسادی لوگ ویسے ہی گھل کے رہ جائیں گے۔ اور تاریخ اس بات کی بہت ساری شہادتیں اپنے پاس محفوظ رکھتی ہے دنیا کا ملک کے مستقبل کے حوالے سے، جب یہ دنیا اپنے انتہا کو پہنچے گی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ساری زمین فتنوں کی آماجگاہ ہو جائے گی اور دنیا میں رہ رہ کر قیامت کی نشانیاں ظہور پذیر ہو رہی ہوگی، اللہ کی توفیق سے مدینہ منورہ اس وقت بھی محفوظ رہے گا آپ نے فرمایا۔ چنانچہ آپ نے کہا کہ اللہ کے فضل سے مدینہ منورہ میں کبھی طاعون نہیں آئے گا، طاعون پلیگ کا جو مرض ہے، پلیگ کی جو بیماری ہے، آپ نے کہا مدینہ میں کبھی طاعون نہیں آئے گا۔ 1400 سالہ تاریخ گزر گئی، اس حدیث کو ارشاد فرمائے، گزشتہ 1400 سالہ تاریخ میں مدینہ منورہ میں ایک وبا کبھی نہیں آئی، کبھی نہیں پھیلی، آپ کی پیشن گوئی ہے مدینہ میں لا یدخلہ الطاعون، طاعون کا مرض داخل نہ ہوگا، پلیگ کا مرض داخل نہ ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا ولد دجال، جب دجال زمین میں ظاہر ہوگا اور ساری زمین کی سیاحت کرے گا، وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہ ہو پائے گا۔ علی انقاب المدینہ ملائکہ، آپ نے فرمایا مدینہ کے جو راستے ہیں، مدینہ کے جو دروازے ہیں، ان راستوں اور ان دروازوں پر اللہ کے فرشتے کھڑے ہوئے ہیں، مدینہ دجال جب آئے گا ان فرشتوں کی نگرانی کے سبب، ان ملائکہ کی حفاظت کے سبب دجال مدینہ میں داخل نہ ہو سکے گا۔ حضرات یہ بڑی خصوصیتوں والا شہر ہے، یہی وجہ ہے مدینہ کی محبت یہ ایمان کا تقاضا ہے، مدینہ کی محبت یہ ایمان کا جز ہے، مدینہ کی محبت یہ ایمان کا حصہ ہے، اور مسلمانوں کے بچے بچے کے دل میں اس شہر مدینہ سے یہ قلبی شغف ہوتا ہے اور یہ قلبی لگاؤ ہوتا ہے۔ حضرات مدینہ منورہ میں بڑی فضیلتوں والے مقامات ہیں، بڑے تاریخی مقامات ہیں، بڑے شرعی مقامات ہیں، ایسے مقامات ہیں جو ازرو شرع مقدس بھی ہیں، محترم بھی ہیں، اور جن کی حرمت کی تعظیم کرنے کا حکم ہم سب کو ہے اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو بھی ہے۔ اور ان مقامات میں سب سے افضل مقام، سب سے مقدس چیز ہے مسجد نبوی۔ مسجد نبوی وہ حرم ثانی جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، کوئی عبادت کی نیت سے، عبادت کی غرض سے باقاعدہ سفر کا قصد اگر کرے گا تو اس زمین پر تین ہی مقامات ہیں کہ جہاں باقاعدہ عبادت کی نیت سے سفر کیا جا سکتا ہے، ایک ہے مسجد حرام، اور ایک ہے مسجد نبوی، اور ایک ہے مسجد اقصی۔ تو مسجد نبوی یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مسجد ہے جس کی تعمیر میں جہاں اور سارے صحابہ محنت کر رہے تھے، جدوجہد کر رہے تھے، پتھر اٹھا رہے تھے، اینٹیں رکھ رہے تھے، وہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے دست مبارک سے مسجد نبوی کی ایک ایک اینٹ رکھے جا رہے تھے، اور آپ کی زبان پہ دعائیں مبارک تھی، اللہم لا خیر الا خیر الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ، کہا کہ اللہ حقیقی بھلائی تو آخرت ہی کی بھلائی ہے، لہذا فاغفر الانصار والمہاجرہ، یہ میرے انصاری ساتھی، یہ میرے مہاجر صحابہ، ان سب کے حق میں بخشش لکھ دے، ان سب کو معاف فرما دے۔ اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ فی مسجدی ہذا، میری اس مسجد میں ہونے والی ایک نماز دوسری مسجدوں کی ہزار نمازوں سے بہتر ہے۔ بعض روایتوں میں 50,000 کا تذکرہ ہے، وہ روایتیں سند کے اعتبار سے ثابت نہیں ہیں، صحیح نہیں ہیں۔ حرم شریف مکہ مکرمہ کی ایک نماز 1,00,000 نمازوں کے برابر، اور مسجد نبوی کی ایک نماز
1000 نمازوں کے برابر. تو حضرات مدینہ منورہ میں سب سے مقدس مقام اور محترم مقام یہ مسجد نبوی ہے جس کی تعریف اور جس کا تذکرہ اللہ نے سورہ توبہ میں فرمایا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فی, کہا کہ وہ مسجد کے روز اول سے جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی ہے وہ مسجد زیادہ حقدار ہے کہ آپ یہاں قیام کریں نماز پڑھیں. اصل میں منافقین نے مسجد زرار بنائی, پیارے نبی سے درخواست کی کہ آپ آ کے ایک مرتبہ نماز پڑھ دیجئے تاکہ اس مسجد کو ایک سند مل جائے. برے مقاصد کے لیے بنا رہے تھے اور ظاہر کر رہے تھے کہ ہم بڑی نیک نیتی سے بنا رہے ہیں. پیارے نبی سے آ کے درخواست کی ہماری اس مسجد میں ایک مرتبہ نماز پڑھ دیجئے, آسمان سے فوراً وہی آ گئی, اے پیغمبر ہوشیار جانا مت وہاں. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل وليحلفن ان اردنا الا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون. جن منافقین نے مسجد بنائی کس لیے؟ ضرارا, مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے, وکفرن, اور کفر کو پناہ دینے کے لیے, وتفریقا بین المؤمنین, مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے, وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل, اور جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنا چاہتے ہیں انہیں ایک پناہ کا فراہم کرنے کے لیے. وليحلفن ان اردنا الا الحسنى, دل میں چھپے ہوئے مقاصد تو ایسے برے ہیں, ہاں قسمیں کھا کھا کے کہیں گے کہ ہماری نیتیں بڑی نیک ہیں, ہمارے ارادے بڑے نیک ہیں, واللہ یشہد انہم لکاذبون, اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ سب جھوٹے ہیں. لہذا اے پیغمبر لا تقم فیہ ابدا, کبھی اس مسجد زرار میں جا کے نماز نہ پڑھنا. ہاں کہاں پڑھنا نماز؟ لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فی, وہ مسجد جس کی بنیاد روز اول سے تقوی اور للہیت پہ رکھی گئی ہے وہ زیادہ حق رکھتی ہے کہ آپ یہاں نماز پڑھیں یہاں قیام کریں. اس آیت کی تفسیر میں اہل علم نے مسجد قباء مسجد نبوی دونوں تفسیریں ہیں اور دونوں ہی تفسیریں اپنی جگہ بجا ہیں. تو حضرات مدینہ منورہ میں ہماری توجہ کا سب سے پہلا مرکز مسجد نبوی ہے اور پھر مسجد قباء ہے. مسجد قباء جو اسلامی تاریخ کی سب سے پہلی مسجد ہے, پیارے نبی نے مسجد نبوی بنانے سے پہلے مسجد قباء بنائی, اس لیے کہ جب آپ ہجرت کر کے آئے مدینہ داخل ہونے سے پہلے وہاں ایک چھوٹی سی آبادی تھی, وہاں آپ نے قیام کی. آج تو قباء مدینہ میں داخل ہے, اس وقت مدینہ کے باہر تھا. 14 دن آپ نے بنو عمرو ابن عوف کے پاس قیام کیا اور وہاں آپ نے یہ مسجد تعمیر کی جسے مسجد قباء کہا جاتا ہے, جو پوری اسلامی تاریخ کی پہلی مسجد ہے. اور اس مسجد کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتائی کہ جو شخص اپنے حجرے سے اپنے گھر سے اپنے کمرے سے وضو کر کے جائے پیدل جائے اور مسجد قباء میں جا کے 2 رکعت نماز پڑھے اس شخص کو 1 عمرے کا ثواب ملے گا. کتنی عظیم مسجد ہوگی یہ جہاں کی 2 رکعت کا ثواب 1 عمرے کے برابر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا. مسجد نبوی کے بعد ہماری توجہ کا مرکز بنتی ہے مسجد قباء. حضرات وہیں اسی مسجد نبوی میں وہاں ریاض الجنہ بھی ہے, وہاں وہ روضہ بھی ہے جسے پیارے نبی نے جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری قرار دیا. آپ نے کہا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, کہا کہ میرے ممبر اور میرے گھر کے درمیان مسجد نبوی کا جو حصہ ہے یہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے. مفسر شرح حدیث نے اس کی کئی تفسیریں کی, بعض نے کہا یعنی مسجد نبوی کا یہ حصہ جسے روضۃ من ریاض الجنہ کہا جاتا ہے یہ جنت سے آیا ہوا حصہ ہے, بعضوں نے کہا نہیں کل وہ جنت کا حصہ بنے گا, یا اکثر شرح حدیث نے کہا مطلب یہ ہے اس حصے میں عبادت کرنے پر خاص جنت ملتی ہے, اسی لیے پیارے نبی نے اسے جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری قرار دیا. اور آج آپ جانتے ہیں اس حصے کو سعودی حکومت نے سبز قالین کے ذریعے سے ممتاز کر رکھا ہے جو ریاض الجنہ کا حصہ ہے. یہ بھی ایک مقدس مقام ہے, ایک محترم جگہ ہے جو ہماری توجہ کا مرکز بنتی ہے. اور حضرات اسی شہر مدینہ میں وہ جبل احد بھی ہے, وہ احد کا پہاڑ بھی ہے جس کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا احد جبل یحبنا ونحبه, احد ایک ایسا پہاڑ ہے وہ ہم سے محبت کرتا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں. احد پہاڑ سے اور مدینے سے آپ کی محبت
محبت کا یہ عالم تھا. صحابہ فرماتے ہیں پیارے نبی جب غزوات میں اسفار پہ جاتے تھے اور واپس لوٹتے تھے, مدینے کی سب سے پہلے جو چیز دور سے دکھتی تھی وہ احد پہاڑ کی چوٹی دکھتی تھی. احد پہاڑ جیسے ہی نظر آتا پیارے نبی کا اشتیاق بڑھ جاتا, مدینہ پہنچنے کا شوق آپ کا بڑھ جاتا, آپ اپنی سواری کو ایڑ لگاتے, سواری کو تیز کر دیتے اور تیز کرتے ہوئے فرماتے ہذہ توبہ ہذہ توبہ, یہ شہر توبہ ہے, یہ شہر مدینہ ہے. اور آپ فرماتے احد جبل یحبنا ونحبہ, احد ایک ایسا پہاڑ ہے وہ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. حضرات اسی شہر مدینہ میں پیارے نبی کی آخری آرام گاہ ہے, جہاں آپ اپنے دو جلیل قدر صحابی حضرت ابو بکر اور عمر فاروق رضی اللہ عنہما کے ساتھ محو استراحت ہیں, جہاں آپ مدفون ہیں. اور اسی شہر مدینہ میں بقی کا وہ قبرستان بھی ہے جہاں ہزاروں کی تعداد میں صحابہ تابعین اور تبع تابعین مدفون ہیں. اور اسی شہر مدینہ میں شہداء احد کا وہ مقبرہ بھی احد پہاڑ کے پاس موجود ہے, جو احد کے موقع سے 70 صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہید ہو گئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تدفین کے 8 سال بعد اپنی وفات سے عین قبل خاص طور پر تشریف لے گئے تھے اپنی وفات سے عین قبل, اور جا کر آپ نے وہاں پھر سے ایک مرتبہ نماز پڑھی تھی یا باشرہ حدیث کے مطابق دعا کی تھی کل مودع لہم, جیسے کہ آپ ان کو دنیا میں رہتے ہوئے آخری مرتبہ الوداع کر رہے ہو. حضرات کہنا یہ ہے شہر مدینہ کی عظمتیں بہت ہیں, شہر مدینہ کی فضیلتیں بہت ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات دیکھی, یہ بھی تعلیم دی ہے باقاعدہ, کہا کہ مدینے کی موت خوش نصیب ہے وہ جسے مدینے کی موت نصیب ہو جائے, بلکہ آپ نے حدیثوں میں فرمایا ہے جو مدینے میں مر سکتا ہو مدینے میں مرنے کی کوشش کرے. کیا مطلب ہے؟ بیمار ہیں اور لگ رہا ہے کہ شاید وقت موت آ چکا ہے, انسان ایک مومن کو چاہیے وہ کوشش کرے مدینہ منتقل ہو اور مدینے میں آخری سانس لینے کی کوشش کرے. کوشش کرنے کی تعلیم دی ہے آپ نے, اور آپ نے فرمایا جو مدینے میں وفات پائے گا جو مدینے میں انتقال کرے گا میں اس کے حق میں دگنی سفارش کروں گا. دو مرتبہ پیارے نبی کی شفاعت. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہمیشہ ایک دعا کرتے کہتے تھے اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک, اے اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرما, شہادت کی موت دے, پر مجھے موت آئے تو تیرے نبی کے شہر میں آئے. بظاہر دو متضاد چیزیں مانگ رہے ہیں, شہادت بھی مانگ رہے ہیں جس کے لیے مدینے سے باہر نکلنا پڑے گا, اور پھر وہیں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں مدینے کی موت دے. لیکن دیکھو نیت اگر صادق ہو, طلب اگر صادق ہو, منزل مل ہی جاتی ہے. حضرت عمر کو شہادت کی موت ملی اور وہ بھی مدینے کے اندر ہی ملی, جب عین فجر کی نماز میں ایک دشمن اسلام نے ایک منافق نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں چھرا گھوم کر انہیں شہید کر ڈالا تھا. شہادت کی موت بھی ملی اور مدینے کی موت بھی ملی. خوش نصیب ہیں وہ لوگ, سعادت مند ہیں وہ لوگ جنہیں مدینے کی موت نصیب ہوتی ہے کہ پیارے نبی ان کے حق میں سفارش کرنے والے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو ان سب عظمتوں اور ان سب فضیلتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مقامات مقدسہ کا جو احترام ہے اور ان کے احترام اور تعظیم کے جو تقاضے ہیں اللہ تعالیٰ ان تقاضوں کو پورا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.